बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चैप्टर नंबर 8 माशी तरक्की मनसूबाबंदी, और इसका जनाब करने जा रहे हैं शॉर्ट क्वेश्चंस और MCQs। माशी तरक्की की तारीफ पढ़ेंगे इस चैप्टर में। उसके बाद मुख्तलिफ जो माहिरीन माशियात हैं, आपने मुतालिब पाकिस्तान में भी ये प्रोफेसर आर्थल्यूस की तारीफ पढ़ी होगी मैट्रिक में, अगर आपको याद हो ये नाम, चैप्टर नंबर 3। लेकिन जो सबसे शानदार तारीफ है वो मायर एंड बाल्डविन ने की है, वो पढ़ेंगे। इसके मुख्तलिफ जो पहलू हैं वो पढ़ेंगे, और इसकी तरक्की की पैमाइश कैसे करते हैं वो पढ़ेंगे, वो भी पढ़ेंगे। MCQs सबसे पहले पढ़ेंगे। माशी तरक्की से क्या मुराद है? कौमी आमदनी में इजाफा, सीधी सीधी आसान अल्फाज में बस। और अगर आप अपने बारे में भी देखना चाहें तो आप कह सकते हैं कि पहले आप जनाब अंडे वाला बर्गर खाते थे, अब आपने KFC या मैकडोनल्ड से बर्गर खाना शुरू कर लिया, जेब में पैसे ज़्यादा हो गए हैं, तो आप अपने हालात आपके बेहतर हो गए, लिविंग स्टैंडर्ड बेहतर हो गया। इस तरह अगर मुल्क के पास पैसा ज़्यादा आ जाए, कौमी आमदनी ज़्यादा हो जाए, तो फिर मुल्क की माशी तरक्की हो जाती है। अगर आप पहले अंडे वाला बर्गर खाते थे और अब आपने सिर्फ बंद चाय में डबो के खाना शुरू कर लिया, इसका मतलब ये है कि आपकी जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो पहले से भी कम हो गया, आपके पास जो पैसा है वो पहले से भी कम आ चुका है। तो आप यानी मुल्क भी वही आप इस तरह उसको नाप सकते हैं, आप अपनी सूरत हाल को नाप सकते हैं। माशी तरक्की की पैमाइश का बेहतर तरीका अभी हमने थोड़ी देर पहले बात की है, मायर एंड बाल्डविन ने अच्छी तरीका बताया इसका। पाकिस्तानी मैशत तरक्की पजीर, तरक्की कर रही है, कोशिश कर रही है। पाकिस्तान में 5 साल मनसूबा जो पहला था वो 1955 में शुरू हुआ, और पाकिस्तान के पहले मनसूबे का अर्सा 5 साल था, यानी 1955 से लेकर 1960 तक। पाकिस्तान की कौमी पैदावार में ज़राअत के साथ 20.9, ये हमारे पास पुराना डाटा हम पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं। पाकिस्तान की कौमी पैदावार में सनत का हिस्सा वहाँ 24 पॉइंट कुछ था, यहाँ थोड़ा सा उन्होंने बेहतर करके 26 लिख दिया। पहला प्लान जो पाकिस्तान ने बनाया था और इमदाद हासिल की थी बरतानिया से, वो कोलंबो प्लान था, उसकी मुद्दत 6 साल थी। उस वक्त IMF वर्ल्ड बैंक अभी नहीं आए थे हमारे पास। माशी तरक्की की पैमाइश मुंदरजा झैल तरीके से की जाती है, काबिल तसर्रुफ शख्सी आमदनी। वैसे इसके बारे में मुझे शक है, हो सकता है इसका हकीकी कौमी आमदनी हो, जो मेरा ख्याल है वो ये है, मेरा ये ख्याल, ये शायद मिस्टेक होगी मुझसे, इसको आप इसको ठीक कर लें। फिर भी मुझे बताएं अगर आपके ख्याल में ये जवाब दुरुस्त नहीं। मेरे ख्याल में ये जवाब दुरुस्त है कि कौमी आमदनी की पैमाइश पर जो है ना, वो आपकी माशी तरक्की की पैमाइश होती है, तो उसको आप ठीक कर लें, ये वाला प्लान बने। पाकिस्तान ने सनती लिहाज से पहला मनसूबा ज़्यादा तरक्की की, पाकिस्तान ने सनती लिहाज से पहले मनसूबे में ज़्यादा तरक्की की थी। ओवरऑल हमने दूसरे मनसूबे में ज़्यादा तरक्की की है लेकिन सनती तरक्की पहले मनसूबे में शामिल हो चुकी थी। पाकिस्तान की 45% फ़ीकस आबादी का इन्हिसार ज़राअत पर, फ़ीकस नहीं 45% आबादी का इन्हिसार ज़राअत पर, फ़ीकस ये मिस्टेक थी। ये पिकिक का क़याम जो है वो 1957 में अमल में लाया गया। पाकिस्तान में 1972 में सनतों कौमी तवील में लिया गया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का हुकूमत थी। आपने मैट्रिक का चैप्टर नंबर 10 के पहले टॉपिक्स पढ़े होंगे। इन्वेस्टमेंट बोर्ड का क़याम जो है वो अक्टूबर 1992 में अमल में लाया गया। पाकिस्तान इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का क़याम 1952 में अमल में लाया गया। लो जी, फिर शॉर्ट क्वेश्चन करते हैं। प्रोफेसर आर्थल्यूस की माशी तरक्की की तारीफ करें, ये भी पेज 132 पर ही है, और मायर बाल्डविन साहब क्या कहते हैं ये भी 132 पे ही है। तो पहले इन दोनों को भुगता दें, फिर अगला काम करते हैं। प्रोफेसर आर्थल्यूस कहते हैं जी, माशी तरक्की अशिया खदमात की पैदावार में इजाफे का नाम है। इस इजाफे का माशरती बहबूद या तस्कीन से कोई तल्लुक़ नहीं है, क्योंकि हो सकता है कि अशिया खदमात की पैदावार में इजाफे के अमल की वजह से लोगों की तस्कीन पहले से कम हो जाए। लेकिन जो अगला शॉर्ट क्वेश्चन वो है, मायर एंड बाल्डविन क्या कहता है? वो कहता है जी कि माशी तरक्की एक ऐसे अमल का नाम है जिसके दौरान किसी मैशत में हकीकी कौमी आमदनी तवील मुद्दत तक बढ़ती रहती है। अगर तरक्की की शरह आबादी में होने वाले इजाफे से ज़्यादा हो तो फ़ीकस आमदनी भी बढ़ जाती है। चुनांचे हम क्या है उसके बाद यहाँ से अंडरलाइन करें। मायर एंड बाल्डविन की माशी तरक्की की तारीफ एक जामिया और हकीकत पर मबनी तारीफ है। ये इसने सही बात बताई। आपकी कौमी आमदनी बढ़ रही हो
اور اگر ایون آبادی بھی بڑھ رہی ہے اس کے باوجود اگر آپ کی ترقی کی شرح زیادہ بڑھ رہی ہو تو پھر آپ کی جو فی کس آمدنی ہے جو ہم پچھلے چیپٹر میں پڑھ چکے ہیں وہ پھر آٹومیٹیکلی آپ کی بڑھنی شروع ہو جائے گی. دو شارٹ ہو گئے. معاشی ترقی کی عوامل کی اقسام بیان کریں، پیج نمبر 136 پہ ہے. اگلا جو سوال ہے وہ بھی اس سے ملتا جلتا ہے، وہ اساتذہ عوامل تحریر کرے. اب اس میں خالی نام لکھنا ہے اور اس میں آگے ڈیٹیل بھی بتانی ہے. یعنی سوال ایک ہی ہے، دو طریقوں سے آیا ہے. پہلے نام لکھنا ہے اقسام اور اس کے بعد اس کو تحریر بھی کرنا ہے. تو 136 پیج پہ چلتے ہیں. پہلے جناب سوال نمبر 3 کا جواب لکھ لیں. معاشی ترقی ایک پیچیدہ مسلسل اور طویل عمل ہے جس کے نتیجے میں تنگ دستی اور غربت سے بہتر معاشی حالت کی طرف ایک پروقار مستقبل کی طرف گامزن ہونا ہے. اس کے 3 طرح کے عوامل اثر انداز ہوتے ہیں: معاشی عوامل، سماجی اور ثقافتی عوامل اور سیاسی عوامل. بس یہاں تک. اب وہ جو اگلا سوال جس میں ڈیٹیل بتانی ہے تو آپ کہہ دیں کہ نمبر 1 قدرتی وسائل مثلا زمین، یہ شارٹ نمبر 4 ہے. زمین، معدنیات، موسمی آلات، دریا، جنگلات، بندرگاہیں وغیرہ اثر انداز ہوتی ہیں. سماجی اور انسانی سرمایہ اس پہ اثر انداز ہوتا ہے. 2 باتیں پھر نیچے آ جائیں. کسی ملک کی معاشی ترقی میں اس ملک کے مخصوص حالات، سماجی ڈھانچہ اقدار نہایت اہم کردار ادا کرتے ہیں. بعض معاملات میں چیزیں مثبت ادا کرتی ہیں، بعض حالات میں منفی نتائج بھی سامنے آتے ہیں. کسی بھی ملک کا سیاسی استحکام عوام کو اپنے حکمرانوں پر اعتماد اور حکمرانوں کا عوام کے ساتھ پرخلوص رویہ اور عمل معاشرے میں سکون کا باعث بنتے ہیں. حکمران عارضی منصوبہ بندی کے بجائے طویل المیعاد اور مستحکم پالیسیاں بناتے ہیں. اور بس یہاں تک کر دیں. تو یہ اب اس میں باقاعدہ آپ نے تحریر کرنا تھا. 1 پوائنٹ سیاسی عوامل، ثقافتی سماجی عوامل میں یہ بات بتا دیں اور معاشی عوامل کا ہیڈنگ دے کر یہ بات بتا دیں. اوپر والے سوال میں صرف نام لکھنے تھے اور پہلے مثالہ لگانا تھا. پہلی لائن اس میں باقاعدہ ہیڈنگ دے کر آگے دو باتیں بھی بتانی تھی. سوال نمبر 5 ہے، ترقی پذیر معیشت کی تعریف کریں. 134 پیج. یہ جی پروفیسر نرکسے کے مطابق غیر ترقی یافتہ ممالک سے مراد وہ ممالک ہیں جن کی آبادی اور قدرتی وسائل کے مقابلے میں سرمایہ کی کمی ہو. بعض دوسرے ماہرین معیشت کے مطابق اگر کسی ملک میں کام کرنے والے لوگوں لیبر فورس کا 50% زراعت، ماہیگیری اور جنگلات پر انحصار کرے تو ایسی معیشت غیر ترقی یافتہ معیشت ہوتی ہے. درخت کٹی ہو، آگ لائی ہو، دہانیاں پکائی ہو، زراعت کری ہو، کنک اگائی ہو، تھوڑا بہت کھا کے روٹیاں کھائی ہو، تو بس اس طرح کے جو کام چلتے ہیں نا وہ غیر ترقی یافتہ معیشت. اب انڈسٹری نہیں لگتی، انفراسٹرکچر نہیں بنتے، بزنسز نہیں ہوتے تو پھر وہ ترقی پذیر ممالک ہوتے ہیں. تو یہ جناب اس کی 3 لائنیں ڈیفینیشن بتانی ہے. منصوبہ بندی سے کیا مراد ہے؟ واٹ از مین بائی پلاننگ؟ پیج نمبر 139 اور 40. آخری لائن ہے، بالکل لاسٹ لائن. یہ جی معاشی منصوبہ بندی سے مراد ایک منظم طریقہ کار کے مطابق اور طے شدہ مقاصد کے حصول کے لیے اپنے وسائل کا جائزہ لینا اور وسائل کو بروئے کار لانے کا عملی طریقہ ہے. منصوبہ بندی کے مقصد کا تعین ہر ملک اپنی ضرورت کے مطابق کرے. آپ نے پلاننگ بنانی ہے کہ آپ کے پاس کتنے وسائل ہیں، کتنی آبادی ہے، کتنے ذرائع ہیں، کتنے اخراجات ہیں، آمدن کتنی ہے. یہ سارا آپ نے پہلے پلاننگ کرنی ہے، تب جا کے جو ہے نا نظام چلتے ہیں. اس کو منصوبہ بندی کہا جاتا ہے. عموماً جو بجٹ وغیرہ بنایا جاتا ہے وہ بھی ایک طرح کا منصوبہ بندی کی زمرے میں آ جاتا ہے. ممکن ہے کہ وہ کسی کا نام دے دے، جیسے وہ کہتے ہیں جی پروفیسر ایچ ڈی ڈنگسن نے کیا کہا تھا، پھر اس کی ڈیفینیشن یہ بتا دیتی ہے منصوبہ بندی کی. ورنہ نامی جو میں نے بتائی ہے بس وہ ٹھیک ہے، وہ اسٹینڈرڈ ڈیفینیشن ہے. پاکستان کے صنعتی شعبہ کے 4 مسائل لکھیں. 148 پیج پہ جائیں. ایک ہیڈنگ اور ایک لائن. پاکستان کی صنعتی شعبہ کے مسائل: مصنوعات کی قلت. پاکستان میں صنعت کے لیے بنیادی معدنیات کی کمی ہے، مثلا پیٹرول، کوئلہ اور لوہا وغیرہ. ایک بات. تربیت یافتہ پاکستان صنعتی مزدوروں کی کارکردگی مغربی ممالک کی نسبت بہت کم ہے، جس کی کئی وجوہات ہیں جیسے تعلیم کے علاوہ تربیت کی کمی اور جدید ٹیکنالوجی کا فقدان. 2 باتیں. سرمایہ کی کمی.
پاکستان میں سرمایہ کی کمی ہے، اداروں کے پاس سرمایہ کونی ہے، صنعتی ترقی میں مالی ادارے اہم کردار ادا کرتے ہیں، وہ ہمارے پاس کوئی مسئلہ ہے۔ اس کے بعد غربت کا منحوس چکر ہے، پاکستان غربت کے منحوس چکر میں پھنسا ہوا ہے، قومی آمدنی کم ہونے کی وجہ سے فی کس آمدنی بھی کم ہے، لوگوں کے لیے بنیادی ضروریات کو پورا کرنا ہی مشکل ہے، بچتے جب نہیں ہوں گی تو پھر کاروبار کدھر سے ہوں گے۔ پاکستان میں بے روزگاری اپنی انتہائی بلندیوں کو چھو رہی ہے، غربت روز بروز بڑھ رہی ہے، لوگوں کی قوت خرید کم ہو رہی ہے، مصنوعات کا پست معیار ہے، پاکستانی اپنی بنائی ہوئی چیزیں پسند نہیں کرتے ملکوں کی، باقی بات کو چھوڑ دیں پھر۔ لو جناب پھر اگلا سوال۔ پاکستان کے زرعی شعبے کو درپیش 4 اہم مسائل۔ اب ذرا زراعت کی باری آ جائے، معاشرہ زرعی ملک ہے پاکستان۔ جی زرعی شعبے کو درپیش مسائل میں سے چند ایک حسب ذیل: قابل کاشت رقبے کا استعمال صحیح نہیں ہوتا، پاکستان میں قابل کاشت رقبہ دن بدن کم ہوتا جا رہا ہے اور جو ہے وہ بھی خراب ہو رہا ہے۔ ناکافی ذرائع آبپاشی، پاکستان کا نظام نظام دنیا کا بہترین نظام ہے، مگر ہمارے پاس اس کے باوجود آبپاشی کے نظام ہمارے پاس ڈیمز کوئی نہیں ہے۔ پھر زرعی مداخل کی کمی ہے، اچھے بیج، کیمیائی کھادیں، ادویات، کیڑے مار ادویات، ٹریکٹر، تھریشر، ہارویسٹر، آبپاشی ذرائع ہمارے لیے بہت ہی مشکل استعمال کرنا، قیمتیں بہت زیادہ ہیں۔ 3 پوائنٹ وہ ہو گئے، ایک یہاں سے کالیں سیمت اور کسانوں کی پسماندہ جا حالت بھی کر دو مرضی یہ کالیں، پاکستان کا زیادہ حصہ سیمتوں کی وجہ سے بنجر ہو چکا ہے، ہر سال زمین کٹاؤ کا شکار ہو جس سے ہمارا رقبہ کم ہو رہا ہے۔ بس 4 پوائنٹ ہوں گے، ایک ایک ہیڈنگ اور ایک ایک لائن دیتے جائیں، یعنی 4 ہیڈنگز اور 4 سینٹنسز۔ شارٹ کوسچن مکمل ہو گئے ہیں، اور اس کے بعد رہتے ہیں جی لانگ سوال۔ لانگ سوال بھی بہت سے ہیں، خیر ہوگی انشاءاللہ، شروع کر دیں تو مکمل ہو ہی جائیں گے، مگر پہلے تھوڑی سی سن لیں، پھر ملاقات ہوتی ہے اگلے لیکچر کے ساتھ۔